حافظ شہباز علی بن محمد ارشاد حافظ شہباز علی بن محمد ارشاد ان کو روزانہ تلاوت کی بھی تو توفیق دے قاری قرآن بنا اور حافظ احمد دستگیر بن محمد دستگیر بنا قاری قرآن بنا اور خاتمِ قرآن بنا حافظ عبد الرحمن بن انوار الحق مولا کے بچے حافظِ قرآن بنے اہلِ خانہ شفاعت کے لیے حافظ محمد مصمل بن ظہور احمد اور ان کو مولا تو گناہوں سے بچانا ہر گھڑی کو مولا تو گناہوں سے بچانا ہر گھڑی ان کو با اخلاق نعمان رضا بن حافظ محمد شکر حافظ نعمان رضا بن محمد شکر ان کو با اخلاق و با کردار میں انسان بنا فضل سے حافظ عطا کرتے رہے ہر ایک نماز